السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. میں احمد لال بول رہا. ابھی ابھی معلوم ہوا حضرت مولانا عتیق الرحمن صاحب کے بارے میں. اللہ جل شانہ انا للہ و انا الیہ راجعون. عظم اللہ اجرکم و غفر اللہ موتاکم. مولانا سجاد صاحب اس وقت سے بہت تعلق رہا جب حضرت کے ساتھ آپ دار العلوم ندوۃ العلماء میں تشریف آیا کرتے تھے, اور حضرت کی ادائیں اور حضرت کے قرآن کی تفسیر, اور اس وقت سے اس گھرانے سے بہت تعلق. حضرت تعالیٰ اور امت یتیم ہوتی جا رہی ہے علماء سے. اللہ پاک امت کو نعم البدل بھی دے اور گھرانے کو اجر عظیم اور صبر جمیل نصیب فرمائے. اللہ پاک ان کی خدمات کو قبول فرماوے اور عالمگیر فرماوے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.